بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو بسرا انجینئرنگ سلون. اینڈ آئی ایم انجینئر فیاض عالم بسرا.
امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اس کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اچھی بات شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے، اور مزید اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ شکریہ۔